पाकिस्तान T20 वर्ल्ड कप खेलेगा या नहीं, अभी इंतजार फरमाएं। हुकूमत और PCB हतमी फैसला जुमा या आइंदा पीर को करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से चेयरमैन PCB की 25 मिनट मुलाकात। मोहसिन नकवी की ICC T20 वर्ल्ड कप पर ब्रीफिंग। बांग्लादेश को मेगा इवेंट से निकालने पर तबादला ख्याल। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी ने एक्स पर लिखा कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के साथ नतीजा खेज मुलाकात हुई है। ICC के मामले पर ब्रीफिंग दी। उन्होंने हिदायत की है कि तमाम ऑप्शंस को मद्देनजर रखकर मसले को हल किया जाए। इत्तफाक हुआ कि हतमी फैसला जुमा या आइंदा पीर को होगा। सुपर पावर अमेरिका को बर्फानी तूफान ने जकड़ लिया। 34 रियासतों में इमरजेंसी नाफिज। 20 करोड़ से ज्यादा अफराद मुतासिर। अमेरिका भर में हादसात, हलाकतों की तादाद 14। न्यूयॉर्क में 5, टेनेसी में 3, लुजियाना और टेक्सास में 2 अफराद हलाक। मैसाचुसेट्स और कैंसस में भी 2 खवातीन सर्दी से चल बसी। हजारों परवाजें मनसूख, लाखों अफराद बिजली से महरूम। मामूलात जिंदगी दरहम बरहम। न्यूयॉर्क में दर्जा हरारत -49। वाशिंगटन, न्यूयॉर्क, टेक्सास, ओक्लाहोमा, न्यू जर्सी समेत दर्जनों रियासतों में शदीद बर्फबारी, बारिश और सर्द हवाओं का राज। मेयर न्यूयॉर्क ज़हरान ममदानी के शहरियों से घरों में रहने की अपील। कहा, लोग घरों में रहें और टीवी पर पुराने शोज देखें। न्यूयॉर्क सिटी के स्कूल्स में ऑनलाइन क्लासेस का एहतमाम। बर्फानी तूफान की लहर ने कनाडा को भी लपेट में ले लिया। यकबस्ता हवाओं और बर्फबारी से मामूलात जिंदगी दरहम बरहम। टोरंटो शहर में एक दिन के दौरान 50 सेंटीमीटर बर्फबारी रिकॉर्ड। न्यू फाउंडलैंड, लेब्राडोर और प्रिंस एडवर्ड जजीरे सबसे ज्यादा मुतासिर। गाड़ियां बर्फ में धंस गई, लोग घरों में महसूर। 10,000 से ज्यादा परवाजें मनसूख। मॉन्ट्रियल में हजारों अफराद बिजली से महरूम। शदीद मौसमी अलर्ट जारी। महकमे मौसमियात की अटलांटिक खित्ते में मजीद सर्द तूफान की पेशगोई। बालाई इलाकों में बर्फबारी से निज़ाम ज़िंदगी मफलूज। बलोचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में बर्फबारी से मुश्किलात। कोयटा, ज़ियारत, मस्तूम, खानोज़ई में बर्फबारी। कलात, संजावी, चमन और कोहलों में हर तरफ सफेदी। सड़कों के बंद से ट्रैफिक का निज़ाम दरहम बरहम। बर्फ हटाने के लिए मशीनरी मुतहरिक। बारखान, बोलान, मुसक़िल और सिपी में बादल बरसे। सर्दी की शिद्दत में इजाफा। वादी तीरा, औरकजई और कुरम में पाकपोश और रेस्क्यू इदारों की इमदादी कार्रवाइयाँ। बर्फ में फंसे हजारों अफराद को रेस्क्यू किया। सड़कें भी बहाल। खैबर पख्तूनख्वा, बलोचिस्तान, गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर में आइंदा 2 रोज़ के दौरान बर्फबारी का इम्कान। NDMA का लैंडस्लाइडिंग का खदशा। अवाम को गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज की हिदायत। मरी में बर्फबारी का एक और राउंड। सयाहों की बड़ी तादाद ने मलिका कौसार का रुख कर लिया। माल रोड पर फैमिलीज लुत्फानंदोज होने लगी। सयाहों का दाखिला महदूद कर दिया गया। मरी एक्सप्रेस वे मकामी अफराद और होटल बुकिंग रखने वालों के लिए खुला है। महकमे मौसमियात के मुताबिक बर्फबारी का सिलसिला आइंदा 24 घंटे जारी रहने का इम्कान। बरसते बादलों का मैदानी इलाकों का दौरा। लाहौर में बूंदाबांदी खुनकी बढ़ गई। भाटी चौक, आज़ादी चौक, जौहर टाउन और किनार रोड पर हल्की बारिश। सवाबी, शहदाद कोट में भी बारिश। महकमे मौसमियात की आज भी बारिश की पेशगोई। बर्फबारी और बारिश ने दर्जा हरारत को मजीद गिरा दिया। ले -12 रिकॉर्ड। कालाम और ज़ियारत -8, नथिया गली -4 और कोयटा -2 रहा। इस्लामाबाद 3, पेशावर 4, लाहौर 7 और कराची में 11 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। सदर आसिफ अली जरदारी 4 रोज़ा सरकारी दौरे पर मुत्तहिदा अरब अमारात पहुँच गए। खातून अव्वल आसिफा भुट्टो जरदारी और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी भी हमरा। अबूधाबी एयरपोर्ट पर अमाराती हुकाम ने इस्तकबाल किया। सदर मुमलिकत की अमाराती क़यादत से अहम मुलाकातें मुतवक्के। 2 तरफ़ा ताल्लुकात के तमाम पहलुओं का जायज़ा लिया जाएगा। तिजारत और इक़्तिसादी शराकतदारी पर खुसूसी तवज्जो दी जाएगी। दिफा और सिक्योरिटी ताउन के फ़रोग़ पर तबादला ख़याल होगा। अवामी रवाबित और अफराद में ताल्लुकात मजबूत बनाने पर जोर दिया जाएगा। कीमती पत्थरों में वैल्यू एडिशन से बरामदात में इजाफा यकीनी बनाया जाए। वज़ीर आज़म की हिदायत। शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत कीमती पत्थरों और मादनियात के फ़रोग़ के हवाले से इजलास। वज़ीर आज़म ने कहा कि पाकिस्तान में जेम स्टोन्स के ज़खायर की इस्तेदाद को बरोए कार लाने की ज़रूरत है। बैनुल अक़वामी माहिरीन की मदद से पॉलिसी फ्रेमवर्क पर अमल दरामद यकीनी बनाया जाए। मुजवज़ा जेम स्टोन सेंटर्स में जदीद टेक्नोलॉजी और आलात नस्ब किए जाएँ।
سانحہ گل پلازا میں ریسکیو آپریشن مکمل، عمارت سیل، سانحہ میں 73 افراد جام بحق ہوئے۔ ڈپٹی کمشنر جنوبی جاوید نبی کھوسو کے مطابق 13 لاپتہ افراد کے لواحقین نے شناخت کے لیے تاحال رابطہ نہیں کیا۔ 23 افراد کو ڈی این اے کے ذریعے شناخت کیا گیا۔ ابتدائی تحقیقات میں انکشاف ہوا ہے کہ گل پلازا کے بیسمنٹ میں آنے اور جانے والے راستے بند اور تالے لگے پائے گئے۔ ذرائع کے مطابق گل پلازا میں ابتدائی تحقیقات میں آگ بیسمنٹ میں لگنا رپورٹ ہوا۔ سرچ اینڈ ریسکیو ٹیموں نے معائنہ مکمل کر لیا۔ ریسکیو ٹیمز نے ویڈیوز اور دیگر شواہد سے اعلیٰ حکام کو آگاہ کیا۔ گل پلازا میں آگ 17 جنوری کی شب لگی تھی۔ 1200 دکانیں متاثر ہوئیں اور ایک حصہ زمیں بوس ہوا۔ گل پلازا کو مسمار کرنے کا آپریشن شروع کر دیا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ کا گل پلازا متاثرین کو 2 ماہ میں دکانیں دینے کا اعلان، کہا محکمہ سندھ انویسٹمنٹ کے ذریعے دکانوں کو 1 کروڑ روپیہ دیں گے۔ قرض پر سود حکومت سندھ ادا کرے گی۔ جتنی دکانیں تھیں اس سے 1 انچ بھی زیادہ نہیں بنائیں گے۔ دکانداروں کے ساتھ مل کر گل پلازا کو دوبارہ کھڑا کریں گے۔ 2 ماہ تک 5 لاکھ روپے ہر دکاندار کو دیں گے تاکہ گھر کا کچن چلا سکے۔ کراچی چیمبر کے ساتھ مل کر کام شروع کر دیا ہے۔ نقصانات کو حکومت سندھ پورا کرے گی۔ دکانوں میں جو سامان پڑا تھا کراچی چیمبر کی مدد سے اسے پورا کریں گے۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے کراچی میں کورنگی کازوے کا افتتاح کر دیا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کا وفاقی رکوم کی عدم ادائیگی پر وزیر اعظم کو خط، لکھا آئینی طور پر لازم وفاقی فنڈز کی عدم ادائیگی شدید مالی بحران کا باعث بن رہی ہے۔ وفاقی منتقلیوں میں مسلسل تاخیر صوبائی گورننس اور سروس ڈیلیوری کو متاثر کر رہی ہے۔ صوبائی بجٹ آئندہ مالی حقوق کی بنیاد پر تیار کیا گیا تھا۔ اثر ریلیز بجٹ اہداف سے کم رہی۔ ضم شدہ اضلاع کے فنڈز آئینی تقاضوں کے مطابق فراہم کرنے کا مطالبہ۔ پاسپورٹ بنوانے میں تاخیر کا جھنجھٹ اب نہیں ہوگا، وزیر داخلہ محسن نقوی نے جدید مانیٹرنگ اور پرنٹنگ سسٹم کا افتتاح کر دیا۔ ڈائریکٹوریٹ جنرل امیگریشن اینڈ پاسپورٹ اسلام آباد کا دورہ۔ نئے نظام سے درخواستوں، پرنٹنگ، سٹاف کی کارکردگی اور ڈیلیوری کی پاکستان اور دنیا بھر میں ریئل ٹائم مانیٹرنگ ممکن ہوگی۔ مانیٹرنگ روم اور کال سینٹر فعال کر دیے گئے۔ ایمرجنسی ٹریول ڈاکیومنٹس کا نظام بھی ڈیجیٹل۔ محسن نقوی نے کہا کہ پاکستان پاسپورٹ سسٹم اب دنیا کے بہترین نظام کے مطابق ہے۔ ہمارا مقصد شہریوں کو عالمی معیار کی تیز رفتار اور محفوظ خدمت فراہم کرنا ہے۔ اسٹیٹ بینک کا شرح سود آئندہ 2 ماہ کے لیے 10.5% برقرار رکھنے کا فیصلہ۔ گورنر اسٹیٹ بینک جمیل احمد کہتے ہیں کہ جون میں مہنگائی 7% سے اوپر جانے کا امکان ہے۔ مہنگائی جون کے اختتام تک عروج پر پہنچنے کے بعد کم ہونا شروع ہوگی۔ بینکوں کے لیے کیش ریزرو کی شرح تقریباً 6 سے کم ہو کر 5% کر دی۔ نجی شعبے کو قرض بڑھانے کے لیے کیش ریزرو کی شرط کم کر دی گئی۔ ایکسپورٹ میں کمی اور امپورٹ میں اضافہ ہو رہا ہے۔ ٹرمپ کے بورڈ آف پیس سے بھارت کی ہوائیاں اڑ گئیں۔ ٹرمپ مسئلہ کشمیر کو بھی بورڈ میں لا سکتے ہیں، مودی سرکار کو تشویش۔ برطانوی میڈیا کے مطابق بورڈ آف پیس میں شمولیت پر بھارت تاحال خاموش ہے۔ کئی روز گزرنے کے بعد بھی شمولیت کی دعوت کا جواب نہ دیا۔ فیصلے سے امریکہ سے تعلقات اور مغربی ایشیا کا استحکام متاثر ہونے کا خدشہ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی 47 ارب روپے کے رمضان نگہبان پیکج کی منظوری۔ مریم نواز کی زیر صدارت رمضان المبارک کی تیاریوں پر اہم اجلاس۔ پنجاب حکومت کی جانب سے نادار افراد کو نگہبان کارڈز مہیا کیے جائیں گے۔ 42 لاکھ مستحق خاندانوں کو 10-10 ہزار روپے ملیں گے۔ راشن کارڈ، نگہبان دسترخوان، سہولت بازار اور دیگر انتظامی امور کی بھی منظوری۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کہتی ہیں کہ کوئی بھی مستحق خاندان رمضان المبارک میں تنہا محسوس نہ کرے، دکھ سکھ میں غریب عوام کے ساتھ کھڑے ہیں۔ سپریم کورٹ کا سرکاری ملازمین کے پروموشن میں تاخیر پر بڑا فیصلہ۔ اہل افسر کا پہلی محکمہ جاتی پروموشن کمیٹی کے دن سے پروموشن کا حق بحال۔ سپریم کورٹ نے پنجاب سروس ٹرائبیونل کا فیصلہ کالعدم قرار دے دیا۔ سرکاری ملازم فخر مجید کی پروموشن 21 جنوری 2012 سے مؤثر قرار۔ لکھا انتظامی غفلت یا تاخیر کی سزا ملازم پر نہیں ہوگی۔ پروموشن میں تاخیر یا لاپرواہی ملازم کے حق کو متاثر نہیں کرے گی۔ سرکاری ادارے بروقت پروموشن یقینی بنائیں۔ جسٹس عائشہ ملک نے 7 صفحات پر مشتمل تحریری فیصلہ جاری کیا۔ پنجاب سروس ٹرائبیونل نے فخر مجید کی پروموشن کی اپیل مسترد کی تھی۔
یورپی ممالک کی جانب سے روسی گیس پر پابندی۔ یورپی یونین نے برسلز اجلاس کے دوران روسی گیس درآمد کرنے پر پابندی کی حتمی منظوری دے دی۔ گیس کی درآمد 1 جنوری 2027 سے روک دی جائے گی۔ اجلاس میں صرف ہنگری نے مخالفت میں ووٹ دیا۔ کسی ملک کو اپنی فضائی حدود ایران پر حملے کے لیے استعمال نہیں کرنے دیں گے۔ متحدہ عرب امارات کا 2 ٹوک اعلان۔ بیان میں کہا کہ ایران کے خلاف زمینی اور سمندری حدود بھی استعمال نہیں ہونے دیں گے۔ جارحانہ کارروائی میں لاجسٹک یا کوئی اور معاونت فراہم نہیں کی جائے گی۔